सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के बबरकत नाम से जो दुनिया और आखिरत का मालिक है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, आज का जो अमल है ये दुनिया और आखिरत की कामयाबी के लिए है। एक हदीस मैं आपको सुना देता हूँ, सिर्फ इस हदीस पे अमल कर लें तो सारी दुनिया भी आपकी और आखिरत भी आपकी। मेरे नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, चार बातें मुझसे ले लो, दुनिया भी तुम्हारी आखिरत भी तुम्हारी। हमेशा सच बोलना, झूठ ना बोलना, किसी को धोखा ना देना, क्योंकि झूठ और धोखा जो है वो इंसान को जलील भी करता है और बर्बाद भी करता है। सच्चाई में निजात है। और आपको मैं एक वाक्य भी यहाँ पे बयान करता हूँ कि झूठ और धोखा इंसान को किस तरह तबाह कर देते हैं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम सफर पे थे। रास्ते में एक शख्स ने हुसूल बरकत के लिए सोहबत में रहने की इजाजत तलब की। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने उसे इजाजत दे दी और दोनों एक साथ सफर करने लगे। रास्ते में जब खाना खा ले गए, 3 रोटियां थी, एक एक रोटी दोनों ने खा ली। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तीसरी रोटी वहीं पे छोड़कर नहर पे गए, पानी पिया और वापस आए। जब वापस आए तो देखते हैं तीसरी रोटी गायब है। तो आपने उस शख्स से पूछा, तीसरी रोटी कहाँ है? उसने कहा, मुझे मालूम नहीं, मैं नहीं जानता। हालांकि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं और वो जानते हैं कि वो रोटी उसी ने गायब की है। लेकिन उस शख्स की जुर्रत इतनी कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की बबरकत सोहबत में रहने के बावजूद वो फिर भी झूठ बोल रहा है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने उसके साथ सफर जारी रखा। अब रास्ते में एक हिरनी के बच्चे को देखकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने उसको बुलाया। वो हुक्म पाते फौरन ही हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हो गया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने उसको ज़िबा किया, उसका गोश्त पकाया और दोनों ने उसका गोश्त खाया। जब खाने से फारग हो गए तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने हड्डियों को जमा किया और कहा, अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो जा। यकायक वो हड्डियां दोबारा हिरनी का बच्चा बन गई और वो हिरनी का बच्चा जिंदा होकर खड़ा हो गया। तो एक मर्तबा फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने उस शख्स से कहा, तुझे उस जात की कसम जिसने तुझे मेरे हाथों ये मोइज़ा दिखाया, बता वो रोटी किसने ली थी? वो फिर कहता, मुझे मालूम नहीं, मैं नहीं जानता वो किसने ली थी। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने सफर जारी रखा। रास्ते में एक दरिया आया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने उस शख्स का हाथ पकड़ा और उसे लेकर पानी पे चलते हुए दरिया पार करने लगे। और फिर उसे एक मर्तबा फरमाया, तुझे उस रब की कसम जिसने तुझे मेरे हाथों पर ये मोइज़ा दिखाया, सच बता, तीसरी रोटी किसने ली थी? वो नामुराद बदबख्त इंसान फिर कहता है, मुझे मालूम नहीं किसने ली थी। देखिए, वो शख्स जो इतने बड़े बड़े मोइज़ा देखकर फिर भी सच नहीं बोला, हालांकि वो जानता है कि अल्लाह का नबी सब कुछ जानते हैं। लेकिन इस तरह वो ढीठ और जिद्दी हो गया है। दुनिया की मोहब्बत और लालच ने उस शख्स की आंखों पर पट्टी डाल दी है कि वो अल्लाह के नबी की बारगाह में झूठ बोल रहा है। हालांकि अगर वो कहता कि तीसरी रोटी मैंने छुपा ली है, मैंने खा ली है, तो उसका क्या जाता? तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम उसे कोई सजा तो नहीं देते, वो तो माफ कर देते थे। लेकिन ये हुब्बे दुनिया, हुब्बे माल इंसानों को इस तरह ढीठ और जिद्दी और अंधा बना देता है कि जब तक वो पकड़े नहीं जाते वो अपना गुनाह कबूल नहीं करते। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने सफर जारी रखा और रास्ते में एक वीरान सहरा आ गया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने कुछ रेत जमा की और फरमाया, ऐ रेत, अल्लाह जल्ला शानुहु के हुक्म से सोना बन जा। रेत ने हुक्म पर अमल किया। नबी का हुक्म था, रेत फौरन सोने में बदल गई। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने उस सोने के 3 हिस्से किए और फरमाया, एक हिस्सा सोने का मेरा, दूसरा तेरा और तीसरा उसका जिसने वो रोटी ली थी।
اب دیکھیے اس لالچی شخص کے تیور کیسے بدلے۔ وہ فوراً بے شرمی کے دانت نکالنے لگا اور کہنے لگا جی حضرت تیسری روٹی میں نے لی تھی۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، یہ دنیا کی محبت ہے، یہ مال کی محبت ہے۔ جھوٹ اور دھوکہ ایسی بری بیماری ہے جو انسان کے باطن کو تباہ و برباد کر دیتی ہے۔ حالانکہ اس نے اپنی آنکھوں سے اللہ کے پیاروں کے معجزات دیکھے، لیکن پھر بھی اس نے سچ نہیں بولا۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس شخص سے فرمایا یہ تینوں حصے تو ہی لے لے، تجھے مبارک، یہ دنیا کی دولت ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس شخص کو وہیں پہ چھوڑ کر آگے روانہ ہو گئے۔ اب وہ شخص اتنا سونا ملنے پر بہت خوش ہوا، لیکن پھر کیا ہوتا ہے یہ بھی سنیں۔ دو آدمیوں نے اسے سونے کے ساتھ دیکھا تو ارادہ کیا اسے قتل کر کے اس کا سونا چھین لیں اور آپس میں تقسیم کر لیں۔ تو اس شخص نے کہا مجھے قتل نہ کریں، میری جان بخشو، ایسا کرتے ہیں کہ ہم تینوں سونا آپس میں تقسیم کر لیتے ہیں۔ وہ تینوں نے اس پر اتفاق کیا۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ایک شخص جائے اور بازار سے کھانا لے کر آئے، ہم کھانا کھائیں گے اور کھانا کھانے کے بعد سونا تقسیم کر لیں گے۔ اب ان تینوں میں سے ایک شخص بازار جاتا ہے کھانا لینے کے لیے، لیکن فوراً دنیا کا لالچ، دنیا کی محبت اس پہ غالب آ جاتی ہے اور اس نے کھانے میں زہر ملا دیا اس نیت سے کہ جب میں واپس جاؤں گا ان کو کھانا دوں گا، وہ کھانا کھائیں گے، مر جائیں گے اور سارا سونا میں اپنے قبضے میں لے لوں گا، سارا سونا میرا ہو جائے گا۔ اور ادھر دو جو وہاں رہ گئے تھے انہوں نے آپس میں مشورہ کیا جب یہ اکیلا شخص آئے گا تو ہم اس کو قتل کر کے سونا آپس میں تقسیم کر لیں گے۔ چنانچہ جیسے ہی وہ کھانا لے کر پہنچا تو ان دونوں نے مل کر اس ایک کو قتل کر دیا، اور قتل کرنے کے بعد یہ دونوں مل کر وہ زہر ملا ہوا کھانا کھانے لگے اور بالآخر ان کی بھی موت ہو گئی اور وہ سونا وہی کا وہی پڑا رہ گیا۔ اب کچھ عرصے کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دوبارہ وہاں سے گزر ہوا تو دیکھا سونا وہی موجود ہے، 3 لاشیں وہاں پہ پڑی ہوئی ہیں۔ تو اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہ دیکھ کر لوگوں سے کہا یہ دنیا ایک دھوکہ ہے، اس سے بچو، جو اس کے لالچ میں پھنسا وہ ہلاک ہو گیا، رسوا ہو گیا، برباد ہو گیا۔ تو میرے نبی دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ایک سچ بولو، ایک دھوکہ نہ دو، اور تیسرا فرمایا اخلاق اچھے کرو، اپنے اخلاق اچھے کرو، اور چوتھا فرمایا رزق حلال کمانا، حرام نہ کمانا۔ رزق حلال کمانے والا اللہ کا دوست ہے، اور جو اللہ کا دوست بن جاتا ہے دنیا بھی اس کی، آخرت بھی اس کی۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ بیٹھے تھے، ہمارے نبی دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر ان کے ہاتھوں پر پڑی، ان کے ہاتھ بڑے سخت تھے، تو آپ نے فرمایا تیرے ہاتھ اتنے سخت کیوں ہیں؟ کہا جی بچوں کے لیے روٹی کماتا ہوں تو ہاتھ سخت ہو گئے، محنت مزدوری مشقت کرتا ہوں۔ تو نبی دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ہاتھوں کو پکڑا اور بوسہ لیا اور فرمایا بچوں کو حلال کھلاتے، جو ہاتھ ایسا ہو جاتا ہے اس پر جہنم کی آگ حرام ہو جاتی ہے۔ سبحان اللہ۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، یہ جو 4 باتیں نبی دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کو میں نے یہاں پہ بیان کیا ہے، اگر ان پر ہم عمل کر لیتے ہیں تو دنیا بھی ہماری اور آخرت بھی ہماری۔ اور ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ اللہ کے نبی دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہہ دیا، جو فرما دیا، وہ بالکل صحیح ہے۔ دنیا ادھر کی ادھر ہو جاتی ہے، سورج مشرق کی بجائے مغرب سے طلوع ہو جاتا ہے، لیکن جو چیز، جو بات میرے نبی دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دی ہے وہ کبھی بھی بدل نہیں سکتی، اس میں ایک رتی برابر بھی شک نہیں ہے۔ ہم اگر ان باتوں پہ عمل کر لیتے ہیں تو دنیا بھی انشاءاللہ ہمیں ملے گی اور آخرت بھی ملے گی۔ چلے میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، ملتے ہیں جلدی انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئے وظیفے اور عمل کے ساتھ۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اگر کسی چیز کی سمجھ نہ لگی ہو تو نیچے کمنٹس میں آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، جیسے ہی مجھے وقت ملا انشاءاللہ میں آپ کو اس کا جواب ضرور دوں گا۔ اس کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ آپ کے ایک شیئر کرنے سے جو کوئی حدیث سنے گا، جو کہ اللہ کا
کلام سنے گا اس کا ثواب، اس کا اجر اللہ کی ذات آپ کو اور مجھے ہم سب کو دے گی۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔